بتاتے ہیں کہ آج آپ کو گپتا زرداری جو ہے وہ لہری کے علاقوں کا دورہ کر رہی ہے سات سے آٹھ گھنٹے کی کچھ جھلکیاں ہیں وہ ضرور دیکھیے گا اور اس کو انجوائے کریے گا Thank you.
آج جو ہے وہ گھاٹ مندی کے علاقے میں موجود ہوں. آج جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ آستا بٹے زرداری جو کہ لیاری کے دورے پر نکلی تھی انہوں نے جو ہے وہ آج لیاری کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. تقریباً 3 سے 4 جگہوں پر عوام سے جو ہے وہ خطاب کیا اور خطاب میں جو ہے وہ مایوس کن طور پر صرف دو ہی وعدے اور نعرے عوام کے لیے جو تھے ان کے پاس وہ اس کا اظہار کرتے ہوئے نظر آئی, جن میں سے ایک وعدہ جو کہ ناممکن لگتا ہے کو یونین کو تک ملکی جو ہے وہ بھٹ فراہم کرنے کا, دوسرا ہفتہ بچوں نے عوام سے انہیں جو ہے وہ تنخواہیں ان کی دبئی کر دی جائیں گی جو کہ کسی بھی صورت جو ہے وہ ممکن نظر نہیں آتی. بہرحال الگ ان کا ماحول ہے, سرکار دان جو ہے وہ ایسے بومبے ارادے کرتے ہوئے ضرور نظر آئیں گے. ابھی جو ہے وہ گھاٹ مندی میں ان کا پروگرام اختتام نہیں ہوا, اس سے پہلے یاد کو جو ہے وہ 3 ٹرک 8 ٹرک اور جو ہے وہ دعوت کے مختلف علاقوں میں اطراف میں جو ہے انہوں نے دورہ کیا اور وہاں پہ عوام سے جو ہے وہ خطاب کیا. آگرہ سال کے جو ہے وہ پہلا مقام تھا جہاں پہ انہوں نے خطاب کیا تھا, اس کے بعد سے جو ہے یہ پورا دورہ تقریباً 7 سے 8 گھنٹوں کا آٹھواں بٹو سرداری جہاں پر موجود رہی اور اس میں جو ہے وہ عوام سے صرف دو ہی چھوٹے باتیں کرتے ہوئے نظر آئی, لیکن عوام جو کہ یادی جو ہے انہوں نے جو ہے وہ انہیں بھرپور ریسپانس دیا ہے.